أعوذ بالله من الشيطان الرجيم میں اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين سب خوبیاں اللہ کو جو مالک سارے جہان والوں کا، بہت مہربان رحمت والا، روز جزا کا مالک، ہم تجھی کو پوجیں اور تجھی سے مدد چاہیں۔ تفسیر خزائن العرفان میں ہے، اس میں یہ تعلیم فرمائی کہ مدد بالواسطہ ہو یا بلا واسطہ، ہر طرح اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے، حقیقی مددگار وہی ہے، باقی تمام ذرائع مدد الہی کے مظہر ہیں۔ اس سے یہ سمجھنا کہ اولیاء اور انبیاء سے مدد چاہنا شرک ہے، عقیدہ باطلہ ہے، کیونکہ مقربان حق کا مدد فرمانا اللہ عز و جل ہی کی مدد ہے، غیر سے مدد مانگنا نہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین ہم کو سیدھا راستہ چلا، راستہ ان کا جن پر تو نے احسان کیا، نہ ان کا جن پر غضب ہوا اور نہ بہکے ہوئوں کا۔ صدق اللہ العظیم۔